¿Qué es lo que se llama? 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 ¿Qué es lo que se ¡Dale! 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 ¡Ya la! أستغفر الله عليك سين دير جا دوران دي ورا راه شي باقي لا مو كدا دي فيسبوك كي ورغو ما يا فراد مر كرو لا زمن سر دون مر گيري دي اريم باي سنوا
نظر رکھ اس کی رحمت پہ نہ گھبرا ڈوبنے والے، اسی دریا میں طوفاں ہے اسی میں اس کی رحمت ہے۔ جی سب زیادہ وکاسی، ہاں جی السلام علیکم، اللہ اکبر، کمزور دل والے حضرات اس ویڈیو کو نہ دیکھیں، ہاں جی السلام علیکم، دریائے سندھ کا نظارہ جی، جناب وکاس جی ٹھیک ٹھاک مارا فارو ہی ہوندے تساں وکاس بھائی، جی جی آج تیاری واپسی دی جی جی مبشر تنزیل ایمان، وکاس بھائی پانی تقریباً تبھی خان پور کو لے جھیل چلنے بچے